औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ़ खलील आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो को ज़रा मुख्तलिफ लो है वीडियो है। इसमें एक ख़ास लॉ के हवाले से हम जिक्र कर रहे हैं। इसमें 7 सितारों और 12 बुर्जों की मुश्तरका लॉ के मतलब आपको बताएंगे ये कैसे लॉ तैयार की जाती है, इसके क्या फ़वाइद और असरात हैं। इससे पहले मुख्तलिफ वीडियोज़ हम दे चुके हैं जिसमें लोहे मुश्तरी, लोहे तारत, लोहे शम्स, लोहे मरीख, लोहे कमर, लोहे ज़ोहल, यानी तमाम सियारों की अलग-अलग लोहों के मतलब बता चुके हैं। इसके अलावा जो है बुर्जों की अलग-अलग लौ, जैसे बुर्ज हुमल से लेकर एरिस, टॉरस, जेमिनी, कैंसर, लियो, विर्गो, लिब्रा, स्कॉर्पियो, सैजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस और पाइसिस, यानी बुर्ज हूद तक जो है, बुर्ज हुमल से लेकर बुर्ज हूद तक अलग-अलग बुर्ज की अलग-अलग लौ बना के हमने आपको वीडियो जो है पेश की है। और ये जो वीडियो है ख़ास तौर पर इन 12 बुर्जों और 7 सितारों की इकट्ठी एक लॉ जो है वो तैयार की है। ये कंप्रेहेंसिव लॉ है और इसमें 7 सितारों की और 12 बुर्जों की इकट्ठी ताकत पाई जाती है। एस्ट्रोलॉजी में जो बहुत ज़्यादा बारे जानते हैं, डिटेल से वो जानते हैं कि अक्सर लोग जो है वो 7 सितारों की या सितारों की लॉ बनवाते हैं नहुसत के ख़ात्मे के लिए, यानी ज़ोहल की लॉ तैयार करवा ली, या इसके लिए मरीख की लॉ जो है मंगल योग के ज़ोक के लिए खराखत बनवाते हैं, या आम तौर पर शर्फ़ कमर की लॉ तैयार करवाई जाती है। लेकिन जो बुर्ज होते हैं ये एक स्टेशन की तरह काम करते हैं और ये सितारे जो हैं ये एक गाड़ी की तरह है जो मुख्तलिफ स्टेशन पर घूमती है। बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा गया है कि न सिर्फ कुछ अगर सितारों की गर्दिश को ख़त्म कर दिया जाता है तो लेकिन उसके साथ साथ बुर्जों की कुछ नहुसत के असरात जो हैं वो इंसानी ज़िंदगी पे रहते हैं। इन बुर्जों की नहुसत को ख़त्म करने के लिए एक खसूसी तौर पर जो है वो हर बुर्ज सितारे की अलग अलग लौ होती है, लेकिन इस लौ में ख़ास तौर पर यह है कि आपका तलक चाहे किसी भी बुर्ज से है, आपको आपके ऊपर किसी भी किस्म की किसी बुर्ज की नहुसत है, इन 12 बुर्जों में से ही कोई बुर्ज हो सकता है जिसकी नहुसत हो, और इन 7 सितारों में से कोई सितारा हो सकता है जिसकी नहुसत हो, तो उसके अंदर इस किसी भी किस्म की सितारों की नहुसत या बुर्जों की नहुसत हो तो उसकी बंदिश और नहुसत और गर्दिश और रुजत और बद असरात के ख़ात्मे के लिए ये लो जो है एक बेहतरीन रूहानी अमल है। इसके लिए जो है खसूसी तौर पर इसमें जो है ये आम तौर पर जुमेरात और जुमे को तैयार की जाती है और चढ़ते चाँद में तैयार करें तो ज़्यादा ताकतवर असरात की हमल होती है। हमारे पास खसूसी हम मखसूस वक्तों में तैयार कर लेते हैं और जब कोई चीज़ को ज़रूरत होती है तो हम उसमें से भी वो लो जो है वो आपके नाम के मुताबिक आपको फराहम कर देते हैं। इसको आमतौर पर गोल्डन मेटल के ऊपर तैयार किया जाता है। गोल्डन मेटल जो होती है वो धात की तरह होती है और उस पर गोल्डन मेटल यानी गोल्डन धात होती है, उस पर ये तैयार की जाती है लो। जैसे इसकी एक शक्ल आप देख सकते हैं कि इस तरह ये गोल्डन मेटल के ऊपर ये लो तैयार की जाती है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर ये धात मखसूस किस्म की धात है जो सितारों की गर्दिश और नहुसत और बंदिश और बाद असरात के ख़ात्मे के लिए बेहतरीन असरात की हामिल है। जब इस पर अमल तैयार किया जाता है तो इसके असरात जो है पहले से दुगना असरात, बल्कि 10 गुना, 20 गुना, 30 गुना, 50 गुना, 100 गुना तक जो है ताकत इसकी बढ़ जाती है अमल की। तो खुदाई करके ये अमल जो है तैयार किया जाता है मेटल के ऊपर। ये नक्श वैसे आपको जो है एक मालूमात के लिए दिया जा रहा है और इसमें जो है 2 किस्म के खाने बनेंगे। 16 खाने का नक्श होगा ये, और इसमें 2 तरह के खाने जो है हर बुर्ज 16 खाने में से जो भी खाना होगा उस पर 2 खाने होंगे और एक खाना जो है सितारों से मुतल्लिका नक्श होगा और दूसरे में बुर्जों से मुतल्लिका जो नक्श है वो लिखा जाएगा। ये इसमें इसी तरीके से पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवां, छठा, सातवां, आठवां, 9वां, 10वां, 11वां, 12वां, 13वां, 14वां, 15वां, 16वां, 16 खाने मुरब्बा नक्श का ये अमल जो है ये तैयार किया जाता है इस दौरान। और इसमें सूरह बुरूज की आयत जो है वह समाई ज़ातुल बुरूज ऊपर लिखेंगे और सूरह शम्स की जो वह शम्सी वद्दुहा ये नीचे लिखेंगे, क्योंकि सूरह शम्स की जो ये आयत है मुबारक है ये खसूसी तौर पर तमाम सितारों की नहुसत और गर्दिश के हवाले से ख़ास पावर रखती है। क्योंकि सियारा शम्स अगर पावर में होता है तो तमाम सियारे जो हैं वो पावर में होते हैं, अगर शम्स डाउन होता है तो सारे प्लैनेट जो है वीकनेस पैदा हो जाती है। इसके अलावा इसके इस तरफ चारों तरफ जो इन बुर्जों 12 बुर्जों और 7 सितारों से मुतल्लिका जो मौक़लात हैं, जो मखसूस इन सितारों के और बुर्जों के मौक़लात हैं, वो इसके आपने चारों तरफ जो है वो गोलदारी की शक्ल में ये लो बनेगी तो इसमें ये कुंदा करना है। चाहे मेटल के ऊपर बनाएंगे लेकिन इसको दायरे में बनाएंगे।
یا اسرائیل یا انسائیل یا میکائیل یا جبرائیل یا اسرافیل یا کسفائیل اور یا سرفائیل بھی اس میں لکھا جاتا ہے۔ اب یہ جو اسماء الحسنہ ہے یا جو موکلات ہیں ان کو جو ہے آپ نے اس سے متعلقہ جو اسماء الحسنہ ہے برجوں سے متعلقہ اور ستاروں سے متعلقہ وہ بھی آپ نے یہاں آپ نے لکھنے ہیں، اور ان کو لکھ کے آپ نے یہاں اور اس کے بعد جو ہے اس عمل کو جو ہے کندہ کر کے آپ نے اس کے متعلقہ جو پڑھائی ہے وہ کرنی ہے، اس سے متعلقہ جو بخورات ہیں وہ جلانے ہیں، اس سے متعلقہ جو خوشبوات کا اہتمام عمل کے دوران کیا جاتا ہے وہ کرنا ہے، خصوصی طور پہ رجال الغیب کا خیال رکھنا ہے، اور صدقات اور برج سے متعلقہ جو ساعتیں ہیں جو پازیٹیو ساعتیں ان میں یہ عمل تیار کرنا ہے، کیونکہ ساعت اور وقت کا بہت امپورٹنٹ کردار ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ بہت اچھا عمل تیار کرتے ہیں لیکن اچھے وقت میں تیار نہیں کرتے، تو وہ عمل اپنی طاقت کھو بیٹھتا ہے اور اس کے اثر نہیں ہوتا۔ تو یہ اگر ایسی لو بن جاتی ہے اچھے ساعتوں میں اچھے وقتوں میں تو بھرپور فائدہ دیتی ہے۔ لو کی دوسری جانب جو ہے وہ 7 ستاروں اور 12 برجوں کی جو نحوست کے خاتمے کے لیے جو پڑھائی وہ لکھی گئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم احفظنی، اور احفظنی کے بعد جو ہے یہ آپ نے نام یہاں کرنا ہوگا، اور اس کے بعد بن فلاں بن فلاں، یہاں اس کا نام بن اس کی والدہ کا نام جو ہے کندہ ہوگا۔ من النحوست الشمسی والقمری والمشتری والزحل والزہرہ والطارت والمریخ والراس والزنب احفظنی من النحوست البروج۔ آپ کے برجوں کی نحوست کے حوالے سے پڑھائی چل رہی ہے۔ بروج حمل و سور و جوزہ و سرطان و اسد و سنبلہ و میزان و لوکرب و قوس و حجدی و دل و حوت بحق صلی اللہ علیہ خیر خلق محمد و علیہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین ثم آمین۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ 7 ستاروں اور 12 برجوں سے متعلقہ جو طلسمات ہیں جو صدیوں سے رائج ہیں ان برجوں ستاروں کی طلسمات خصوصی طور پر، وہ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ پیچھے کندہ کر دیا جائے گا۔ تو یہ ایک ایسی طاقتور عمل اور طاقتور لو بن جاتی ہے کہ یہ ایسی لو جو ہے یہ اگر آپ کے پاس ہے تو اس کے بعد پھر آپ کو کسی اور لو کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کو ہم جامع الجامعہ لو کہا جاتا ہے۔ تو 7 ستاروں 12 برجوں کی ایک پاورفل لو ہے۔ اس کے فوائد کیا کیا ہیں وہ چند گنوا دیتے ہیں آپ کو۔ نمبر 1، اگر کسی بھی ستارے کی گردش ہے تو اللہ کے فضل و کرم سے وہ چند روز میں ختم ہو جائے گی۔ کسی برج کی کوئی نحوست چل رہی ہے، گردش چل رہی ہے، بندش چل رہی ہے، بعد اثرات ہیں، وہ اللہ کے فضل و کرم سے اس لو کی برکت سے ختم ہو جائیں گے۔ اگر آپ پہ سحر جادو ہے، بندش ہے، نظر بد ہے، بد اثرات ہیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے وہ اس سے ختم ہو جائیں گے۔ روزی رزق میں کوئی جو ہے بندش لگی ہوئی ہے، کاروبار روزگار نہیں چل رہا، آمدن نہیں ہو رہی، کسی بھی قسم کی نحوست و گردش ہے، تو اس کے اللہ کے فضل و کرم سے اس کے روزی کو کھولنے کے لیے، آمدن کو کھولنے کے لیے، دولت کے حصول کے لیے بہترین لو ہے۔ اس کے علاوہ شادی میں آسانی کے لیے، شادی میں اگر کوئی منگل یوگ لگا ہوا ہے، شادی میں تاخیر ہو رہی ہے، رکاوٹ ہو رہی ہے، پسند کی شادی کرنے میں مشکلات ہیں، بہترین اس کے لیے روحانی عمل ہے۔ یہ چند روز میں ہی اللہ کے فضل و کرم سے شادی رشتے کی آسانی ہوگی۔ سفر میں آسانی کے لیے، امیگریشن میں آسانی کے لیے، حصول ویزا میں آسانی کے لیے اور کامیابی کے لیے، جن لوگوں کا ناکامی ہے اور سفر میں کامیابی جو ہے، ناکامی جو ہے وہ کامیابی میں بدل جائے گی۔ تعلیمی طور پہ کسی کو ناکامی ہو رہی ہے تو اس کے لیے بہت فائدہ مند لو ہے۔ ذہنی دماغی طور پہ، جسمانی طور پہ کوئی بیماری کے اثرات ہیں، اس میں شفا کے لیے بہت پاورفل ہے۔ اس کے علاوہ دشمن پہ فتح کے لیے بہت طاقتور عمل ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے حصول انعام کے لیے، مال و دولت کے لیے، خوش بختی کے لیے، حصول انعام کے لیے بہترین روحانی عمل یہ کا کام کرتا ہے۔ حفاظت و حصار کے لیے اور بندش کے خاتمے کے لیے بہترین روحانی عمل کے طور پہ یہ مؤثر 7 ستاروں 12 برجوں کا جو ہے یہ عمل کام کرتا ہے۔ تسخیری صلاحیت کے لیے کئی لوگ آپ کے حق میں ہوں، لوگ آپ کی فیور میں ہو، لوگ آپ سے محبت کریں۔ ازدواجی گھریلو لڑائی جھگڑا نچاکی ہے، میاں بیوی میں نچاکی ہے، یا آپس میں محبت نہیں ہے، بہن بھائیوں میں، یا افسران اور حاکمان آپ کے حق میں نہیں ہو رہے، عزیز و قارب آپ کے حق میں نہیں ہو رہے، دوست احباب آپ کے حق میں نہیں ہوتے، ان کو سب کو حق میں کرنے کے لیے، اپنے فیور میں کرنے کے لیے یہ ایک بہترین عمل جو ہے وہ کام کرتا ہے۔ تو یہ کچھ اس کی خوبیاں تھیں اس عمل کی، 7 ستاروں اور 12 برجوں کی لو کی۔
اگر آپ یہ بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے اسکرین پہ نمبر دیے گئے ہیں, آپ ان پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کوئی لو بنوانا چاہتے ہیں یا لکی سٹون اپنا جاننا چاہتے ہیں یا کوئی ذائچہ استخارہ سے ایک سوال کا جواب فری حاصل کرنا چاہتے ہیں یا مسائل کے حل کے لیے معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو مشورہ مفت ہے. ایک سوال کا جواب بھی آپ کو فری دیا جائے گا. آپ ہمارے نمبر اسکرین پہ دیے ہیں, اس پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں. دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانی فرمائے. آپ سب سے ایک ہی گزارش ہے جو اکثر ہم کرتے ہیں, اور آخری گزارش یہی ہے کہ آخر میں یہی گزارش کریں گے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, لائک کیجئے, ویڈیوز کو سبسکرائب کیجئے, چینل کو شیئر کیجئے, اپنے دوست احباب سے شیئر کیجئے, اپنے ارد گرد لوگوں سے شیئر کیجئے, اور زیادہ سے زیادہ اپنا پارٹیسپیٹ کیجئے ہمارے چینل کے ساتھ, اور چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے, سبسکرائب کریں. تو آپ کی یہ چھوٹی سی سپورٹ جو ہے, یہ کنٹریبیوشن ہمارے لیے بڑے معنی رکھتی ہے. دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری فرمائے, آسانی فرمائے, ترقی فرمائے, کامیابی عطا فرمائے, دین و دنیا کی حاجات مرادیں پوری فرمائے, مشکلات حل فرمائے. آمین ثم آمین.